अस्सलाम वालेकुम बच्चों, खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपके असबाक का सिलसिला शुरू करते हुए आज मैं आपको पढ़ाऊंगी उर्दू ज़बान की तारीख़। कल हमने पढ़ा था उर्दू ज़बान का आगाज़ इर्तिक़ा और आज पढ़ेंगे उर्दू ज़बान की तारीख़। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू के इब्तिदा के बारे में लोगों में इख्तलाफ है, लेकिन इस बात पर सभी मुत्तफ़िक़ हैं कि हिंदू और मुसलमानों के मेल जोल और इख्तिलात से एक नई ज़बान वजूद में आई और वो उर्दू थी। अब ये बात तो हमें अच्छी तरह से मालूम है कि हिंदू और मुसलमान का जो मेल जुल हुआ और बातचीत हुई, आपस में लोग एक दूसरे से मिलने जुलने लगे, बातचीत करने लगे, तो इस मेल मिलाप से जो एक ज़बान वजूद में आई वो उर्दू ज़बान थी। उर्दू तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने लश्कर के हैं। इब्तिदा में उर्दू लश्कर ही तक महदूद भी थी। फौजी लोग आपसी बातचीत इसी में करते थे। उर्दू ज़बान का मतलब क्या है? लश्कर। और उर्दू तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है जिसके माने क्या होता है? लश्कर। तो इब्तिदा में उर्दू लश्कर ही तक महदूद थी। फौज लोग आपस में उर्दू ज़बान में बातचीत करते थे। यूँ तो हिंदुस्तान में जब महमूद गज़नवी के हमले शुरू हुए तो इसी वक्त से उर्दू के इब्तिदाई निशानात मिलने लगते हैं, लेकिन दौर शाहजहानी यानी 1665 ता उर्दू अपनी हकीकत मनवाने में कामयाब हो ही गई। लेकिन दौर शाहजहानी, जब शाहजहां का वक्त था 1665 ईस्वी में, तो उर्दू क्या है अपनी हकीकत मनवाने में कामयाब हो गई, यानी उर्दू ज़बान बहुत अच्छे तरह से बोली जाने लगी। सूफियाए कराम जो अपने दीन हदीस की बात फैलाते थे तो वो उर्दू ज़बान में ही फैलाते थे। अवाम तक उनको अपनी बात पहुंचाना होती थी तो वो उर्दू ज़बान में ही अपनी बात अवाम तक पहुंचाते थे। और सलातीन वक्त यानी उस वक्त के जो सल्तनत के मालिक थे, जो सरपरस्त थे, जो बादशाह थे, तो वो भी इसकी सरपरस्ती की। और इसकी सरपरस्ती पाकर उर्दू क्या है तेज़ रफ्तार से अपनी तरक्की करती गई, इर्तिक़ाई मनाजिल तय करती रही, तरक्की पाती रही। इधर मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी दारुल सल्तनत दिल्ली से देवगिरी यानी दक्किन मुंतकिल की, तो इसके साथ बेशुमार अफराद दक्किन मुंतकिल हुए, जिनके साथ उर्दू भी दक्किन के इलाकों बीजापुर, अहमदनगर और गोलकंडा तक जा पहुंची। वहाँ के हुक्मरानों ने इस ज़बान की सरपरस्ती की और यूँ उर्दू ज़बान रफ्ता रफ्ता अदबी हैसियत इख्तियार करने लगी। यही वजह है कि दक्किन ही में हमें उर्दू नज़म व नसर के इब्तिदाई नमूने मिलते हैं। इधर शुमाली हिंदुस्तान में अमीर खुसरू के मशहूर तसनीफ़ खालिक बारी मिलती है, जिसमें अरबी, फ़ारसी, तुर्की और हिंदी के अल्फाज खूबसूरती से इस्तेमाल हुए हैं। मसलन बेयारे बिरादर आवरे भाई, बेश मादरे बैठ ए माई। इसमें कौन कौन सी ज़बान है? अरबी भी है, फ़ारसी भी है, तुर्की भी है और हिंदी भी है। यूँ तो अमीर खुसरो के यहाँ मुतफरिक इशार मिलते हैं, यानी अलग अलग तरह के इशार मिलते हैं, लेकिन अब तक के तहक़ीक़ के मुताबिक उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर मोहम्मद कुली कुतुब शाह और उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर करार पाता है। अमीर खुसरो के यहाँ भी कई तरह के इशार मिलते हैं, लेकिन अब तक उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर मोहम्मद कुली कुतुब शाह को उर्दू का पहला साहिब दीवान करार दिया जाता है। इसी तरह उर्दू नसर के लिए तसव्वुफ़ का रिसाला मिराजुल आशिकीन, मर्तबा सैयद गेसू दराज बंदा नवाज उर्दू नसर का इब्तिदाई नमूना करार पाता है। लेकिन सबसे पहली नसरी किताब है मुल्ला वजही की सबरस, और सबसे पहले उर्दू की जो नसरी किताब है, जो नसर में लिखी गई है, वो मुल्ला वजही की किताब कौन सी है? सबरस है। उफ़ क़िस्सा हुस्न दिल जो 1635 ईस्वी की तख्लीक है। इधर दक्किन में शायरी की रिवायत फलती फूलती रही और लोगों के तवस्सुत से इसकी गूंज शुमाली हिंद में भी पहुंचती रही। वली दक्कनी का जब दौर आया तो इनका कलाम शुमार हिंद में बहुत मकबूल हुआ। और वली दक्कनी का जब दौर आया तो इनका जो कलाम था तो शुमाली हिंद में बहुत मकबूल हुआ। वली खुद भी दिल्ली आए और यहाँ सूफ़ी सादुल्लाह गुलशन से मिले, जिन्होंने वली को मशवरा दिया कि अपने कलाम से दक्कनीपन ख़त्म करें और ज़बान उर्दू मुअल्ला इख्तियार करें। और जब वो दिल्ली आए वली दक्कनी खुद, तो यहाँ सूफ़ी किससे मिले? सादुल्लाह गुलशन से मिले। तो उन्होंने उसे बताया, वली दक्कनी को बताया कि अपने कलाम से दक्किनपन ख़त्म करे
اور اردو معلیٰ اختیار کریں، اس میں اپنی شاعری کریں۔ اور اس طرح شمالی ہندوستان میں اردو شاعری کا آغاز ہوا۔ ولی کے ہاں ایہام گوئی زیادہ تھی۔ اب ایہام گوئی کسے کہتے ہیں؟ یعنی ایہام گوئی معنی ہوتا وہم میں ڈالنا۔ شاعر اپنے کلام میں ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے جس کے دو معنی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ایک معنی تو بہت قریب کے ہوتے ہیں اور ایک معنی بہت دور کے ہوتے ہیں، لیکن شاعر دور کے معنوں سے لیتا ہے۔ تو یہاں ایہام گوئی کیا تھی؟ ولی کے یہاں ایہام گوئی زیادہ تھی، اس لیے یہاں کے لوگوں نے اسے ہی شاعری کا معیار بنا لیا۔ ولی کے اثر سے دلی میں جب شاعری کا دور شروع ہوا تو اس میں ایہام گوئی زیادہ تھی۔ اب جب ولی کے اثر سے یہاں کے لوگوں نے شاعری شروع کی تو ان لوگوں نے بھی ایہام گوئی زیادہ کی، اس لیے یہ دور ایہام گوئی ہی کا دور کہلایا۔ اس لیے یہ دور کیا ہے؟ ایہام گوئی کا دور کہلایا۔ اس دور میں فائز، حاتم یکرنگ، مضمون، شاکر ناجی، آبرو وغیرہ شامل تھے۔ اس کے خلاف مرزا مظہر جانا نے اصلاح زبان کو تحریک شروع ہوئی اور یوں دھیرے دھیرے ایہام گوئی کا اثر کم ہونے لگا اور رفتہ رفتہ بالکل ختم ہو گیا۔ ایہام گوئی شعرا کے بعد میر، درد اور سودا کا دور آتا ہے، جسے اردو شاعری کا عہد زرین بھی کہا جاتا ہے۔ ایہام گوئی شعرا کے بعد کس کا دور آتا ہے؟ میر، درد اور سودا کا دور آتا ہے، جسے اردو شاعری کا عہد زرین دور کہا جاتا ہے، یعنی بہت گولڈن پیریڈ کہا جاتا ہے، کیونکہ اس دور میں اردو شاعری اپنے معراج تک جا پہنچی تھی۔ یعنی بالکل بلندی کے مقام پر پہنچی ہوئی تھی۔ دلی میں بیرونی حملوں اور طوائف الملوکیل کی وجہ سے دلی کے شاعروں نے لکھنؤ کو رخ کیا، اور دلی میں جو بیرونی حملے ہوئے اور 1857 کے غدر کے بعد یہاں کی حالت بہت خراب ہو گئی تو شاعروں نے کیا کیا؟ لکھنؤ کو رخ کیا۔ نوابین اودھ نے ان کی خوب سرپرستی کی، اور کیونکہ لکھنؤ میں بہت سب کے پاس پیسہ تھا، دھن دولت تھی، تو وہاں کے نواب جو تھے، اودھ کے جو نواب تھے، تو شاعروں کی کیا کہ خوب سرپرستی کی، اور اس طرح دلی کی بساط شاعری لکھنؤ جا پہنچی۔ لکھنؤ میں دلی اور لکھنؤ کے شعراء کی ایک بڑی تعداد موجود تھی۔ لکھنؤ میں کیا؟ دلی اور لکھنؤ کے شعراء کی بڑی تعداد موجود تھی۔ جو لوگ لکھنؤ دلی سے گئے تھے وہ بھی موجود تھے، اور جو لکھنؤ کے شاعر تھے وہ بھی موجود تھے، اور اہل لکھنؤ نے دلی کے لسانی اور ادبی برتری کا جوا اتار پھینکا، اور یوں لکھنؤ میں شاعری کا ایک نیا انداز شروع ہوا جو دبستان لکھنؤ کہلایا۔ اور یہاں جو لکھنؤ کے لوگ تھے تو کیا کیا؟ دلی کے لسانی اور ادبی برتری کا جوا اتار پھینکا، یعنی دلی کی جو زبان تھی اس کو اتار پھینکا، اور لکھنؤ کی شاعری کا نیا انداز انہوں نے شروع کیا جو دبستان لکھنؤ کہلایا۔ لکھنؤ اسکول کے مشہور شعراء میں مصحفی، انشا، جرات، آتش، ناسخ، انیس، دبیر اور امانت وغیرہ ہیں۔ جب دبستان لکھنؤ شروع ہوا اور وہاں کے جو مشہور شعراء تھے اس وقت جو انہوں نے اس دور میں لکھا، اس میں کون کون سے تھے؟ مصحفی، انشا، جرات، آتش، ناسخ، انیس، دبیر اور امانت وغیرہ تھے۔ دلی کے اجڑتے ہی دبستان لکھنؤ وجود میں آیا، لیکن جیسے ہی دلی میں امن و امان ہوا، دلی میں بھی شاعری کی بساط دوبارہ بچھ گئی، اور اسی دور میں غالب، مومن اور ذوق جیسے شاعر ہوئے، اور جیسے دلی میں کیا امن و امان ہوا تو دلی میں بھی شاعروں نے اپنی دوبارہ شاعری شروع کی، اور اس دور میں کون لوگ تھے؟ غالب تھے، مومن تھے، ذوق وغیرہ تھے، جن کی شاعری پر اردو شاعری کو ہمیشہ ناز رہے گا، اور ان لوگوں کی شاعری اتنا اعلی درجے کی شاعری تھی کہ اردو شاعری کو ان شاعروں پر ناز رہے گا۔ ان کے بعد داغ اور امیر مینائی کا دور آیا، جس کے بعد اقبال، جگر، حسرت، فانی، اصغر، فراق اور فیض احمد فیض تک شاعری جا پہنچی۔ اور ان کے بعد کیا ہے؟ داغ، امیر مینائی کا دور آیا، جس کے بعد اقبال تھے، جگر، حسرت موہانی، فانی، اصغر، فراق اور فیض احمد فیض تک شاعری جا پہنچی۔ 1857 عیسوی سے قبل نثر چند قصے، کہانیوں اور تصوف کے رسائل تک محدود تھی، اور 1857 کے پہلے کیا تھا؟ جو اردو نثر تھی وہ صرف قصے کہانیوں میں ہی، قصے کہانی تک ہی محدود تھی۔ عبارت میں مخفی، مسجع، عبارت، آرائی اور تصنع پایا جاتا تھا۔ سر سید نے اردو کو اس تصنع سے پاک کیا اور اپنے رسالے تہذیب الاخلاق سے سادہ نثر نگاری کا آغاز کیا، جسے جدید اردو نثر کا آغاز کہا جاتا ہے۔
اردو تو کیا تھی، صرف کہانیوں تک محدود تھی، لیکن سر سید نے اردو کو ملاوٹ سے، تصنع سے پاک کیا اور اپنا ایک رسالہ نکالا تھا، تہذیب الاخلاق، جس میں انہوں نے مسلمان کے تہذیب اور اخلاق کی بات کی اور اردو کو سادہ نثر نگاری کی طرف لے آئے۔ انہوں نے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا، تہذیب الاخلاق میں سونے اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ بتایا، لوگوں سے ملنے جلنے کا طریقہ بتایا، اور اردو کو سادہ نثر نگاری کی طرف لے آئے اور سادہ نثر نگاری کا آغاز کیا، جس سے جدید اردو نثر کا آغاز بھی کہا جاتا ہے۔ اردو میں جدید نظم کی بنیاد محمد حسین آزاد اور مولانا حالی نے رکھی۔ اس طرح سر سید احمد خان، محمد حسین آزاد، نذیر احمد، شبلی نعمانی نے اردو نثر کو بام عروج تک پہنچایا، اور اس طرح سر سید احمد خان نے اردو نثر کے لیے بہت محنت کی اور اسے نثر نگاری کی طرف لانے کے لیے بھی بہت محنت کی۔ اس کے بعد محمد حسین آزاد، نذیر احمد، شبلی نعمانی نے اردو نثر کو کیا بام عروج تک پہنچا دیا، یعنی بلندی تک پہنچا دیا۔ اس کے بعد اردو نثر میں مرزا فرحت اللہ بیگ، مہدی القاردی، پطرس بخاری، پریم چند، مولوی عبدالحق، سید سلیمان ندوی، مولانا ابوالکلام آزاد، رشید صدیقی، کرشن چندر، بیدیاور، احتشام حسین وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ اس طرح اردو نظم و نثر اپنے ارتقائی منازل طے کرتی ہوئی یہاں تک جا پہنچی جہاں ہم فخر سے کہہ دیتے ہیں کہ اردو ہے جس کا نام ہمیں جانتے ہیں داغ، اردو ہے جس کا نام ہمیں جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہمارے زبان کی ہے، سارے جہاں میں دھوم ہمارے زبان کی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے بچوں۔ امید ہے یہ چیپٹر پڑھ کے آپ کو بہت ہی اچھا لگا ہوگا، اور اردو نثر کا ارتقاء آگے والے چیپٹر میں ہم پڑھیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات کریں گے۔ آپ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو شیئر کرنا نہ بھولیں، کیونکہ آپ کے دوست بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔